तुझको बताऊं मैं आ तुझको बताऊं मैं आ तुझको बताऊं मैं इरफान अबू तालिब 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 आ तुझको बताऊं تلاوت کی 40 برس کس کی
چہرہ محمد ہے چہرہ محمد ہے قرآن ابو طالب چہرہ محمد ہے قرآن ابو طالب چہرہ محمد ہے قرآن ابو طالب 40 برس جس کی ہر آن تلاوت کی سید تو شیب ابو طالب پر غور تو کر سید سرکار کی خدمت ہے سرکار کی خدمت ہے ایمان ابو طالب سرکار کی خدمت ہے ایمان ابو طالب سرکار کی خدمت ہے ایمان ابو طالب نشان عمران دی سمجھی نہیں نشان عمران دی سمجھی نہیں او جے نشان عمران دی سمجھی نہیں نشان عمران دی سمجھی نہیں او دی سمجھو عقل مسافر او دی سمجھو عقل مسافر انصاف دی اس با مالی تے انصاف دی اس با مالی تے او بندہ بالکل وافر او بندہ بالکل وافر جے کر معیار محمد ہے ہے بھی محمد معیار پوری کائنات کا معیار کون ہے نعرہ رسالت یہ معیار ہے سوال ہے میرا جے کر معیار محمد ہے تو صرف زوار کو اتنا ڈس تو جالی چمکے حاجی ہے تو جالی چمکے حاجی ہے او جن جا کے پالے او کافرے جالی چمکے حاجی ہے جالی چمکے حاجی ہے ہاں تو شیب ابو طالب پر غور تو کر سید سرکار کی خدمت ہے سرکار کی خدمت ہے ایمان ابو طالب سرکار کی خدمت ہے ایمان